اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھلے معقوبین من خوب شما خوبی شب شما تمام بخیر. دوستان شما خوب هستید؟ بله آقا ما خوبیم. شما خوبی؟ خوب و ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ ممنون. و خانواده شما خوب چه خبر؟ هستند. شما دارید چه کار میکنید دوستان؟ ما سر کلاس هستیم. با شما صحبت سر میکنیم. کلاس هستیم. با شما صحبت میکنیم. خیلی خوب. صدای من میرسه به همه شما دوستان؟ بله آقا. بلی آقا اسکرین دیکھ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ بله بلی آقا ارے یار یہاں تو کمپیوٹر بند ہی ہو گیا، دیکھ ہی نہ رہی ہے. اور آپ لوگوں کو کیسے دیکھ رہی ہے؟ دیکھ رہی ہے. آقا اب نہیں دکھ رہے. امان خان آپ ہیں، امان خان شما چکار مائک بہت شور کر رہا ہے. آپ مائک بند رکھیے، کیا کر رہے ہیں؟ خیلی خوب. دوستان متوجہ ہستی؟ بله آقا. بلی آقا خیلی خوب. ما امشب چه میخوانیم شازیه؟ سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم. ممنون. شما خوبی آقا؟ خوبم، متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ الحمدلله آقا. آنها هم خوب هستند. و خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستند. شما داری چه کار میکنی؟ من دارم خانه را تمیز میکنم آقا. خیلی خوب. ما امشب دوستان کتاب کار درس سوم درس میخوانیم. چهارم. بله درس چهارم. خوب چهارم. آقای امان خان آپ دوبارہ جوائن کیجیے. نہیں آپ جیسے مائک کھولیے. بند کر رہے ہیں. بله. خب ما درس چهارم کتاب کار میخوانیم. عایشه ذخیره کنیم. این چه فعلی است ذخیره کنیم؟ بلی آقا این ذخیره کنیم چه فعلی است؟ مضارع التزامی بله ذخیره کنیم مضارع التزامی است. یک جمله بسازید. ذخیره کنیم حالیه شما. ما باید بله شما بفرمایید. ذخیره کنیم. آقا من نه از عایش که مثلا الان یک جمله درست میکنه. ذخیره کنیم. بلی آقا ما نباید غذای مسلمان ها را ذخیره کنیم. ما نباید غذای اشیای خانه را ذخیره کنیم. بله ما ما مسلمان نباید غذای دیگران را ذخیره ذخیره کنیم. کنیم. ما نباید غذاهای دیگران را ذخیره کنیم. متوجه هستی دوستان؟ بله آقا. پہلے خوب. گزارش عالیه شما گزارش یعنی گزارش جانتے ہیں کسے کہتے ہیں؟ التجا. نہیں اردو نہیں ہے یہ. دیکھا آپ نے دیکھا تھا خادم سے جب مولا نے کہا کہ جاؤ برید میدان گندم فروشا و گندم ہرا در اختیار مردم قرار بدهید. بله خادم امام رفت و گندم ہرا فروخت و برگشت و گزارش را به امام داد. یعنی امام کو گزارش پیش کی، یعنی رپورٹ پیش کی کہ کیا کیا بیچا، کتنے کا بیچا، کیسے بیچا. گزارش یعنی گزارش ڈالا یعنی میں نے رپورٹ دی. بھلے کارگزاری آقا. بھلے کارگزاری نہیں، کارگزاری یعنی جسے بولتے ہیں بولو تو ابھی میں نے کیا بولا تھا انگلش ورڈ؟ رپورٹ پیش کرنا، مہینے بھر کا کیا رپورٹ خرچہ ہے، آقا. رپورٹ. بھلے خود دوستان بفرمایید عالیه گزارش من در آمد و خرچ و درآمد ماه گذشته را به پدر و مادرم گزارش دادم. یعنی میں نے پچھلے مہینے کا آمد اور خرچ ماں باپ کو گزارش دادم، یعنی ان کے سامنے رپورٹ پیش کی. متوجہ ہستی؟ بھلے. یعنی یہ دوستان مدیر
بھلے حساب دینا بھلے یعنی کہ حساب دینا ایک طرح سے گزارش ہے، نہیں رپورٹ. بھلے رپورٹ پر نیوز والی رپورٹ نہیں، کتنا آیا کتنا گیا کتنا خرچ ہوا یہ سب. بھلے جی بگی دوستان مدیر دانشگاه است، من به او بله اخراجات ماه گذشته را به او گزارش دادم. آگاه شدن از رخاتون خواهر. سلام، شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. بله من خوبم، شما خوبی؟ خوبم، ممنون، خوشحال شدیم شما تشریف آوردید. حالتون خوبه؟ چه فرموده؟ حال شما خوب است؟ بله حالم خوب است. سلامت باشید. خب آگاه شدن حفیظه، آگاه شدن یک جمله بسازید. بله من بگید من کلاس فارسی شرکت میکنم، پدرم از این کلاس آگاه شد مثلا. بله من امروز با دوستانم پارک رفتم، پدرم آگاه شد. بله بله متوجه شدید؟ یا بگید بله من درباره اخبار امروز آگاه شدم. بله او با بھلے اگر او با ہدایت خداوند او راہ راست اداری گیا اج راہ راست آگاہ شد. ما بله به ما به خاطر پیامبران از راه راست آگاه شدیم، از راه راست آگاہ شدیم یعنی ہم پیغمبروں کی وجہ سے راہ راست سے آگاہ ہو گئے، آشنا ہو گئے. هرچه زودتر شما بفرمائیں، هرچه زودتر زهرا، هرچه زودتر یعنی جتنی جلدی ہو سکے. شاہین فاطمه هرچه زودتر. بله دوستم بگی دوستم مریض شد، من به او گفتم هرچه زودتر پیش دکتر بروید، هرچه زودتر پیش دکتر بروید. اب یہ کہہ سکتے برائے نماز مردم ہاں می بایت کے ہرچے می باید کوئی سا فیل نہیں ہے. می باید کب پڑھایا میں نے؟ ارے ہاں پیچھے آتا ہوں بلے هرچه زودتر به مسجد برسند. دوستان وقت نماز باید هرچه زودتر به مسجد برسیم. اداره زندگی بله شما بفرمایید شازیه اداره رئیس اداره زندگی یعنی زندگی چلانا. شما بگید من برای اداره زندگی خود و خانواده هم کار میکنم. من برای اداره زندگی خود و خانواده هم کار میکنم یعنی میں اپنے اور اپنی فیملی کی زندگی چلانے کے لیے کام کرتا ہوں. متوجہ شدید دوستان؟ بله پہلے آ گئے. من برائے ادارے زندگی اگر من برائے ادارے زندگی در یک ادارے کار میکنم. بله من برای اداره زندگی خود و خانواده هم در یک اداره کار میکنم. بله برخلاف انتظارم، میری امید کے برخلاف، میری توقع کے برخلاف. بله بگید من امروز غذا درست کردم برخلاف انتظارم. یا بگید من امروز غذا درست کردم، نمک شور شد، غذا شور شد، ولی برخلاف انتظارم پدرم از من تعریف کرد، پدرم از من تعریف. یا بگید من امروز بریانی پختم ولی نمک زیاد شد، برخلاف انتظارم همسرم مرا تشویق کرد. متوجہ شدید؟ یعنی میں نے آج بریانی بنائی، نمک تیز ہو گیا، لیکن میرے امید توقع کے برخلاف میرا ہسبینڈ مجھے کچھ کہیں گے لیکن انہوں نے میری تعریف کی. بلے متوجہ دوستان؟ بلے آوا. یا بگید من امروز کتاب کار نہ نوشتم ولی برخلاف انتظارم استاد ناراحت نہ شد، استاد خوشحال بود. بلے برخلاف انتظارم استاد امروز ناراحت خوشحال بود. متوجہ سے دوستان؟ عالیہ، شازیہ، زہرا، رئیس، کلدیپ سنگھ آغا، فاطمہ خوشبو نورانی حفیظه، فاطمه آفتاب، فریزه. سلام، شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام آقا. بلے من خوبم، شما خوبی؟ خوبم. شما هم سرما خوردی؟ نه آقا. حالتون خوبه؟
بلے آگا منخوبم تو نگاہ کنی دوستان درس چہاروں کتاب کار غزائی مسلمان ہر انبار نہ کنی یا بلے امام باقر علیہ السلام پانچویں امام امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں اہل ہر آبادی کے شب رب گزرانن و درمیان ایشان گرسن عباشت روز قیامت خداوند به آنان نظر رحمت نمی افکند. ہر کوئی سی بھی آبادی کے رہنے والے ہوں شب رب گزران اور وہ رات کوئی سی بھی آبادی کے رہنے والے لوگ ہوں اگر وہ رات گزاریں اور ان کے درمیان کوئی بھوکا ہو کوئی ایک بھوکا رہ جائے اس علاقے میں دیکھیے اسلام کیا کہتا ہے کہ آپ نہیں آپ کے گھر والے نہیں آپ کے آس پاس والا بھی اگر کوئی بھوکا سو گیا ہے روز تو آپ گنہگار ہیں روز قیامت خداوند بے آنان نظر رحمت نے افکنات قیامت کے دن خداوند عالم ان کے اوپر رحمت کی نظر نہیں ڈالے گا بھلے اہل حرام در شب رب گزارانن ہر چاہے کوئی سی بھی آبادی والے ہوں وہ اگر رات گزار دیں اور ان کے درمیان کوئی بھوکا ہو قیامت کے دن خداوند عالم ان کے اوپر رحمت کی نگاہ نہیں ڈالے گا. غزائے مسلمان حرام بات نہ کنی پاسو کہیں دوستان علت خوشحالی خدمت گزارے امام صادق علیہ السلام چے بود علت خوشحالی خدمت گزارے امام صادق علیہ السلام این بود کہ ایشان گندوں میں مصرف برای چندین ماہ خریدے بود گندوں میں زیادی از بازار خریدے بود در حالی کہ گندم کمیاب شده بود ایشان او گندم زیادی از بازار خریدے بود یہ خوش تھا. در زمان امام صادق علیہ السلام مردم چگونه نانتهیه میکردن در زمان امام صادق علیہ السلام بلے مردم مقداری گندم خرید اہل خان گندم را باز یا آرمی کردن و بان یعنی کسانی با آن نام می گفتن با آرد اہل خانه گندم را باز یا آرمی کردن و با آن نان می گفتن یعنی ہر کسی برای تهیه نان مقداری گندم می خرید و به خانه می برد اہل خانه گندم را باز کی آرد می کرد و با آن نان می گفتن. متوجہ اس دوستان نگاہ کنید کیسے اس زمانے میں روٹی وہ کی جاتی تھی مہیا کی جاتی تھی ایسے کیسے ہر کسی برائے تہیہ نان مقداری گندمی خرید و بے خانے میں برد اہل خانے گندم را با آسیار می کردن و با آن نان می گفتن ایسے. متوجہ تھی عائشہ حفیظ علیہ پہنچے میں آفتاب نگاہ کنی دوستان ثروت مندان در سال کامیابی گندم چه کردن ثروت مندان چه کاری کردن در جس وقت گندم کامیاب تھے اس وقت کیا کیا بھلے مصرف گندم ایک سال خریدان و انبار کرتے ہیں خوب دقت کنید ہدف امام صادق علیہ السلام فروختن گندم چه بود امام صادق علیہ السلام کا گیہوں بیچنے سے کیا مقصد تھا بھلے بگی امام بسیار خوشنود شد چرا چون از انکار امام فرمود با انکار ہم یاری توحیدستان میں شتابام و ہم در ادارے زندگی از فرمان خدا اطاعت می کنم بھلے اس گیہوں بیچ کر لوگوں کو گیہوں بیچنے کا مقصد کیا تھا تا مردم فقیر گرسنے نہ مانن کسانی کے توانائی خرید گندم نہ دارن بھلے توحیدستان مخالف توحیدستان چه میشه دوستان ثروت مندان چرا دوستان حرف نمیزنید ثروت مندان مخالف خوشنود ناراحت بے نویسید پنہان مخالف پنہان آشکار یا ظاہر آشکار یا ظاہر بھلے آشکار یا ظاہر تو مخالف توانائی ناتوانی ضعف ناتوانی یا ضعف ناتوانی یا ناتوانی یا ضعف ضعف کے معنی ہی ناتوانی ہے بے اجبار مخالف بے اجبار بے اختیار
تشویق تنبیہ آسان تنبیہ مخالف تشویق تنبیہ خب باواجہ مناسب دوستان کامل کنید او با آہنگ محکام سخن نشر تکرار کرد لبھائیے پورا آپ تر با آپ تر کرد خانوادہ امام علیہ السلام مانندے مردم فقیر زندگی بھلے آگا مانندے مردم فقیر زندگی میں کردان اہل خانے گندم را باسیا آرد می کردان آرد می کردان ما نباید غذای مسلمان را در خانه انبار کنیم یا ذخیره کنیم انبار کنیم یا ذخیره کنیم انبار ما نباید غذای مسلمان را در خانه ذخیره کنیم او میوه را به قیمت بالا می فروخت به قیمت گران بله به قیمت گران بله به قیمت گران می فروخت او میوه را به قیمت گران می فروخت وہ پھل مہنگی قیمت میں بیچتا تھا اے شاہ یہ کجا رفت زہرا شاہین فاطمه شازیه رئیس نمیدونم این کجا رفت خب جانشین کنید بله شما بفرمایید کردار فاطمه آقای کلدیپ سنگھ عالیه خوشبو نورانی جانشین کنید من خوشحالم میں خوشحال یعنی من خوشحالم یعنی من خوشحال هستم که توانستم به یاری محرومان بے شتابم میں خوش ہوں کہ میں محروموں کی مدد کو دوڑ سکا آگئی امان خان کو جرا مالے آنہا کیونکہ شدہ آندھ ہے نا مان ہو جائے گا آنہا موفق شدہ آنہا خوشحالند آنہا خوشحالند کے توانست آند کے بے یاری نا آغا آنہا خوشحالند کے موفق شدیان بے یاری محرومان موفق شدیان بلے دبے نویسی دوستان اسے صحیح سے لکھ لینا بعد میں کام آئے گا ایسے لکھیے گا کاپی پہ لکھ لیجئے آنہا خوشحالند کے توانستم ہٹ جائے گا آنہا بلے خوشحالند کے بیاری محرومان موفق شدے آن آغا مردم فلسطین کہاں آئے گا پھر یہ بھی تو ہم نے دھیان ہی نہیں دیا خیلے خو آنہا بے نویسی دوستان آنہا خوشحالند کے مردم بیاری موفق فلسطین موفق شدیان لکھ لیجئے یہاں لکھا نہیں جا رہا مجھ سے اس پہ مردم فلسطین موفق شدیان بیاریے یہاں بیاریے آنہا نہیں ایسے کر رہے ہیں تو زیادہ بہتر ہے آنہا خوشحالند کے توانست یا ایک دقیقہ آنہا لکھیے کاپی نکالیے آنہا بالے آگا خوشحالند آنہا خوشحالند کے موفق شدیاند بے یاری مردم فلسطین بے شتابند بے یاری مردم فلسطین بے شتابند آنہا خوشحالند کے موفق شدیاند بے یاری مردم فلسطین بے شتابند متوجہ شدید دوستان بلے آقا یہ دقیقے آنہا خوشحالند آنہا خوشحالند یعنی خوشحال ہستند آنہا خوشحالند کے موفق شدیاند موفق شدیاند بے
ये मर्दों में फिलिस्तीन यारिये मर्दुम फिलिस्तीन शिताबन यारिये बेशताबन मर्दुम फिलिस्तीन बेशिताबन बेशिताबन। भले तो आना अगर खुशहाल के रियल का मौके क्या से मतलब है? यानी वो लोग खुशहाल है कि वो कामयाब हो गए हैं कि फिलिस्तीन के लोगों की मदद को दौड़े हैं। मुवफ़्फ़क़ शुदेयान यानी कामयाब हो गए हैं, कामयाब मुवफ़्फ़क़ हो गए भले मुतवज्जह शुदीद इना बेनवी सीरतमन यहाँ पे आप लिख लीजिए इसको। आनहा खुशालन के मुवफ़्फ़क़ शुदेयान बे यारिये मर्दुम फिलिस्तीन बे शिताबंद सितम दीदेगा अगर भले फरमाइए। बेबकी जगह बेशिताबन का मसदर क्या होगा? अगर शताफ्तन दौड़ना भागना भले भले। सितम दीदगान कुमक भले मन ना कुनद है ना ऊ खुशालस के तवानी इस्तेआद बे यारिये सितम दीद ना बे सितम दीदगान कुमक कुनद ऊ खुशालस के बेसितम सितम दीदगान कुमक कुनद के तवानी इस्तेआद ऊ खुशालस के तवानी इस्तेआद खुशालस के तवानी इस्तेआद कीजिए बेसितम दीदगान कुमक्कुन बेसितम दीदगान कुमक्कुनत। इन्होंने बेरा किसी खेली मुहिम में थोड़ा सा सख्त था लेकिन मुहिम में कुछ था। वो खुशालस के तवानिस्तान बेसितम दीदगान कुमक्कुनत भले फरमान खुदा इताअत फरमान खुदा इताअत मन खुशहालम के तवानिस्तान बेफरमान अस फरमान खुदा इताअत को नाम फरआज आएगा इसके साथ अस फरमान खुदा मेरा किसी दोस्तान मन खुशालम के तवानिस्त अम अस फरमान खुदा इताअत खूब लुत्फन जुमले में साजिद मा जुमले साख्तीन ज़ख़ीरे कुनीन गुजारिश आगा शुदन सही है वाहियाई गलत है बेनवीसी नीचे कुछ गलत वर्ड है का सही लिखना है हजरत सही है गलत नहीं है ताज्जुब गलत है ताज्जुब मसरफ मसरफ तशवीक दुरुस्त है मुंतज़िर गलत है ठेकेदारी गलत है फरामी खान गलत है ahsan फरामी खान बल इन हम गलत है तहकीर करदन तशवीक दुरुस्त है गुमराही गलत है गुमराही को मुंतज़िर गलत है मुंतज़िर मीम नून ते ज़ोर मसऊलियत दुरुस्त है मसऊलियत दुरुस्त है भले दोस्तान मुतवज्जह ज़हरा मां को रफ्ते बूदी भले गाफिले गलत है गाफिले इत्मीनान गलत है इत्मीनान मिकदार दुरुस्त है नायाब शोध दुरुस्त है मुअक्कतन गलत है ते दो ज़बर मुअक्कतन तहदीद हम गलत है तहदीद भले ज़ाहिर गलत है ऐब दुरुस्त है खूब सही है जुमले हाई ज़ीरा बे नवीद आए शेर गलत है सही कीजिए कसानी के तवाना बीचकरी दारन बायत के ना तवानान कुमक कुन कर्द ना कुनंद कसानी के दो जगह गलती है कसी के तवानाई ये बीचकरी दारन बायत पे ना तवानान कुमक कुनंद बायत है ना इल्तिजामी
دو جگہ غلطی ہے. ایک تو توانا بیشتری دارن غلط ہے، توانائی بیشتری دارن. توانا یعنی انسان ہوتا ہے قدرت مند، توانائی ہے قدرت. کسانی کے توانائی بیشتری بیشتری دارن دارن باید باید بنا توانان ناتوانان کمک کمک کنن. کنن. بله آقای کلدیپ سنگ گندم هارا به قیمت ارزان از مردم فروختم. گندم گندم هارا به خراب قیمت بے ارزان قیمت جان بے مردم فروختم. به مردم فروختم. شما بفرمایید رئیس من خیلی از کار او تعجب شدم. من خیلی از کار خیلی او از کار او تعجب کردم. تعجب کردم. من خیلی از کار او تعجب کردم یا من خیلی از کار او متعجب شدم. متعجب شدم صحیح کرنا ہے تو تعجب کو صحیح کیجئے، متعجب یا تعجب کردم. خب شما بفرمایید شازیه اگر توانستی هم باز این از این کتاب ها خریداری کن. اگر توانستی اگر توانستی باز هم از این کتاب ها خریداری کن. خریداری کن. فریضه ما باید طوری زندگی، باید کے ساتھ مضارع التزامی، ما باید طوری زندگی کنی. ما باید طوری زندگی تا دیگران گرسنگی نہ گرسنے گروسنے نہ مانن. بولے گرسنے نہ مانند. تو ما باید طوری زندگی کنیم تا دیگران گرسنے نہ مانند. دوستان بنا کسی خیلی مهم ہے دوستان. ان جو صحیح تو آتا ہی ہے امتحان میں، خیلی مهم ہے. بنا آغا کسی ایک منٹ، آغا لاسٹ والا دکھائیے. ما باید طوری زندگی کنیم تا دیگران گرسنے نہ مانند. بله آقا. نتیجه هایی از درس گرفتید. نتیجه هایی که از درس گرفتید وہ مورلز جو آپ نے اس درس سے حاصل کیے ہیں بے نویسید لکھیے. اس درس سے آپ نے کوئی 3 مورل لکھیے. کیا درس حاصل کیے؟ ما نہ باید غذائے مردم را انبار کنیم و باید مثل مردم فقیر زندگی کنیم. بله یا بگید مثلا ما بله ما نباید بگیران میفروشیم. قیمت گران بفروشیم. متوجه شدید دوستان یا نه؟ بله آقا. بله. خب الان متن بخوانید. الان عالیه شما بخوانید. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. غذای مسلمان ها را غذا نام ہے، انبار پہلے دن سے نکنید. بتا رہا ہوں غذا. غذا ببخشید آقا. مسلمانوں کی غذا کو کھانے جمع کو نہیں کی. مسلمان غذا کو جمع نہیں کرتے. آن روزہا درہمی. مضارع التزامی منفی مسلمانوں کو چاہیے کہ نہ غذا کو جمع ہمیں نہیں. چاہیے. لا حول ولا قوت. آپ کو بتائیے زمینوں کا ہی نہ پتا. زمین کیا ہے ایسے فعل کے اندر؟ بھلے آقا ببخشید. ہمیں زمین چاہیے کیا کہ مسلمانوں کی غذا کو جمع نہ کرے. آستان ہمیں چاہیے کہ مسلمانوں کے کھانے کو جمع ذخیرہ نہ کریں. فعل کے اندر جو ضمیر ہوتی ہے وہ بتاتی ہے کون فاعل ہے. بھلے آقا ببخشید. آن روزہا در ہمیں خانیہ ہم تنور بود. ان دنوں میں تمام گھروں میں تنور تھے. ہم تنور بود. ہم آسیا تندور بھی تھے، چکی بھی تھی. چکی بھی تھی، تنور بھی تھے. ہر کسی برائے تہیے نان. جبکہ یہاں سے ایک چھ ہٹ ہوائی کہیے کہ ان دنوں میں تمام گھروں میں تنور بھی تھا، چکی بھی. ایک جگہ سے چھی ہٹا ہوا ہے، بود ہٹا ہوا ہے یہاں سے. بھلے یہ وہی نقطہ ہے جو درس کا نقطہ ہے. بعض جگہ سے فعل حذف نہیں ہو سکتا، بعض جگہ سے حذف ہو سکتا ہے. کب؟ جب پہلے والے فعل کو ریپیٹ کرنا ہو. ہم تنور بود، ہم آسیہ بود. تنور بھی تھا، چکی بھی. ہر کسی برائے تہیے نان. ہر کوئی نان کو مہیا کرنے کے لیے، روٹی مہیا کرنے کے لیے، روٹی مہیا کرنے کے لیے مقداری گندم میں خرید. کچھ مقدار میں گیہوں خریدتا. وہ بخانے ہی گزشتہ استمراری خریدتے تھے، خریدتے تھے اور اپنے گھر لے جاتے تھے. گھر لے جاتے تھے. اہل خانہ گندم را با آسیہ اردو پڑھ رہی ہے اہل خانہ.
ببخشید آقا اہل خانے گندم را با آسیا آردمی کردن گھر والے گیہوں چکی کو سے گیہوں کو چکی کے پیستے تھے ذریعے آٹا پیستے تھے وہ بآن نان می پختن اور اس سے روٹی پکاتے تھے کسانی کے توانائی بیشتری داشتن وہ لوگ وہ کہ جو زیادہ بہت قدرت رکھتے تھے، جو زیادہ قدرت رکھتے تھے، زیادہ قدرت رکھتے تھے بے اندازے مصرفی ایک سال کے خرچ کے مقدار میں ایک سال کے خرچ کے مقدار قابل، میں مثلا مقدار میں خرچ کے گندم قابل نہیں خریدا، گندم میں سے گیہوں خریدتے تھے وہ درخوانے کی نگہداری میں کردن اور اپنے گھروں میں حفاظت کرتے تھے رکھتے تھے. خود از اینجا شما بخوانید. بله شازیه بھلے آگا بھلے آگا بسم اللہ الرحمن الرحیم. یک سال گندم کمیاب شد. یک ایک سال سال گندم کمیاب شد، ایک گندم سال گیہوں کمیاب ہو کم گئے، نامید ہو گئے، یعنی ملنا مشکل ہاں ہو گیا. بل ملنا مشکل ہو گیا. وقیمت اون بالا رفت اور اس کی قیمت بڑھ گئی. اوپر چلی مردم گئی. مردم ترسیدن ترسیدن کے مبادا گندم لوگ ڈر نایاب گئے شود کہ مبادا کہ کہیں ایسا کہیں نہ ہو گندم نایاب ہو شود، گیہوں ناپید ہو جائیں. کمیاب ہے یعنی بہت کمی سے مل رہے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ناپید ہو جائیں یعنی ملنا ہی بند ہو جائیں. ملنے بند ہو جائیں. وگروس نے گرس نے مہمان ہیں، لوگ ڈر گئے پیمان اور ہم ایسا نہ ہو کہ لوگ کہ وہ لوگ بھوکے نہ رہ جائیں. بنا برین ہر کسی ہر چیز گندم داشت برائے خود لہذا نگہ جو میں کوئی جتنے گیہوں رکھتا تھا برائے خود نگہ میں داشت، اپنے لیے محفوظ بچا کے رکھتا تھا محفوظ رکھتا تھا. وہ پنہان می کر اور چھپا دیتا تھا. دیتا تھا. کسانی ہم کے گندم نہ داشتن برائے وہ مصرف لوگ کے جو گیہوں نہیں رکھتے تھے، وہ لوگ بھی کہ جو گیہوں نہیں رکھتے تھے، برائے مصرف خرچ کے لیے یک سال خود بقیمت گران گندم بھی خریدن. ایک سال اپنے ایک سال کے خرچ کے لیے اپنے ایک سال مہنگی کے خرچ قیمت کے پر لیے مہنگی قیمت پر مہنگی گندم قیمت پر گیہوں خریدتے تھے، وہ ذخیرے گیہوں میں خریدتے کرتا تھے تھا وہ ذخیرے میں کردن اور جمع اکٹھا کرتے کر تھے. لیا کرتے تھے. فقط مردوں میں فقیر بودن فقط غریب لوگ تھے غریب لوگ تھے کہ بے بے اجبار کے مجبوراً اجبار گندم مصروفی خودرا اپنے خرچ کے گیہوں کو روزانے میں خریدن، روزانہ خریدتے تھے، روزانہ خریدا کرتے تھے. وہ اگر گندم پیدا نہیں پیدا کردن. اگر انہیں نمی گیہوں نہیں کردن ملتے تھے، گرسنے نیمان گرسنه میماندن، تو وہ بھوکے رہ جاتے تھے. خوب از اینجا شما بفهمید. بله رئیس چلے آگا بسم اللہ الرحمن الرحیم. خدمت گزار حضرت امام جعفر صادق میگوین خدمت گزاروں نے امام امام جعفر جعفر صادق صادق علیہ السلام کا خادم کہتا ہے، خدمت گزار کہتا ہے، کہتا ہے امام کے از کامیابی گندم آگاہ شدے بود. امام جو امام جو کہ گندم گیہوں کی سے کامیابی سے کمی آگاہ سے ہو گئے تھے، آگاہ تھے باخبر ہو گئے تھے. مارا صدا زد مجھ کو صدا دی مرا اس مرا میں من رہا، مرا صدا زد مجھے آواز دی. مجھے آواز دی و از من پرسید اور مجھ سے پوچھا آیا امسال در خانے گندم داری کیا اس داری سال کیا تمہارے گھر میں نہیں تمہارے نہیں. میں نے ابھی آریہ کو بتایا ہے، فعل کے آخر کی ضمیر دیکھ لیا کیجئے. جی آیا امسال در خانے گندم خانہ داری گندم داری کیا ہم اس سال گھر میں گیہوں گھر رکھتے میں ہیں. گھر میں گیہوں رکھتے ہیں. من کے مقداری زیادہ گندم خریدے بودم میں جو بہت زیادہ مقدار میں گندم خریدے ہوا تھا. گفتم کہا بلے خیلی زیادہ ہاں بہت زیادہ بے اندازے مصرف چندن ماں چندین ماہ بے اندازے چند مصرف چندین ماہ بہت کئی مہینوں کے بہت خرچ کے لیے کی کئی مقدار میں مہینوں کے خرچ کے لیے. من خرچ خوشحال کی مقدار بودم میں کے میں خوشحال تھا کہ در چین درچین سالی سالی ایسے سال میں توانست عام میں مقدار زیادہ گندم بخرم. میں خوشحال تھا کہ اس طریقے ایسے سال میں بہت سے گیہوں خرید سکا خرید سکا ہوں. و خانوادہ امام صادق اور از امام صادق علیہ خطر السلام کی فیملی کو اسلام کی صدر گرسنگی فیملی کو نجات میں دہاں. اور امام اس صادق علیہ السلام کی فیملی کو بھوک سے نجات دوں. بھوک میں سے خوش نجات تھا دوں کہ گا میں یہ کر سکا. کر سکا. آقای کلدیپ سنگھ از اینجا شما بخوانید. بس کیا تھا از اینجا بخوانید. منتظر بودم که منتظر امام بودم میں انتظار
تو تھا کہ امام صادق علیہ السلام مرا تشویق کنند میں منتظر پریز تھا کہ کریں امام گے، صادق علیہ السلام میری تعریف کریں گے، یعنی مجھے تعریف شاباشی کریں دیں گے، گے. شاباشی دیں گے، پریز کریں گے. فکر میں کردم، سوچ رہا تھا امام صادق علیہ السلام کون بے سوچ من رہا تھا فکر میں گویا کردم؟ تو وہ مجھ سے فکر میں کہیں گے کردم کون فکر کر رہا تھا، دیکھ کون سوچ رہا تھا؟ جس نے بہت گھیوں جمایا تھا. بلے میں دیکھ میم ہے اس میں، میں یعنی وہی خادم بول رہا ہے نا، اس ٹائم خادم بول رہا ہے. میں سوچ رہا تھا کہ امام صادق بیمان می گویا. وہ مجھ سے کہیں گے چے خوب، کیا اچھی کیا بات ہے. زبردست، کیا بات ہے، بہت اچھا. گندم ہارا، گندمارا نگہدار، گیہوں گندم بچا کے ہارا رکھو، نگہدار و حفاظت بچا کرو، کے اگر رکھو، توانستی بات ہم خریداری، اور اگر ہم ممکن ہو خریداری تو کونا اور بھی خرید لو. اور بھی خریدو. ولی برخلاف انتظار، لیکن میرے انتظار کے امید کے خلاف، میری برخلاف سوچ کے خلاف حضرت فرمود، حضرت نے فرمایا گندم ہارا بے میدان میدان گندم، گندم فروشہ بے بار، میدان گندم گیہوں فاروش کو ہاتھ بے بر، گیہوں بیچنے والوں کے میدان میں گندم کو لے کے جاؤ، گندم کے میدان میں لے جا، بدر اختیار مردم بے گزار اور در بے اختیار فروش، مردم بے گزار، مردم کی لوگوں کے لوگوں اختیار کے میں دے لیے دو. اختیار کو میں دے دو اور ان کو بیچ دو. من کھیلی تعجب کردم، میں نے بہت میں تعجب نے کیا، بہت بہت تعجب کیا، حیران ہوا. وہ با نہراتی گفتم، اور افسوس غصے میں میں کہا، افسوس میں کہا، افسوس میں کہا، افسوس میں کہا گندم ہارا بے فرشتم، گندم کو بیچ دوں، بھلے در گندمارا بے میدان گندم فروشہ بے بار. من خیلی گندم کو تعجب بیچ کر دو، دوں. میں نے بہت تعجب، با ناراضی گفتن افسوس میں گندمارا بے فروشہ، گیہوں بیچ دوں، ہاں در جی، اختیار در مردوں بے اختیار گزارا، مردم، لوگوں کے اختیار میں دے لوگوں دوں. کے اختیار میں، در اختیار مردم، لوگوں کو اختیار میں لوگوں کے اختیار میں دے دوں گیہوں. تعجب سے کہا، گندم در مدینے گندم نایاب در است، مدینے نایاب است، گیہوں مدینے میں مدینے میں گندم کمیاب ہیں، نایاب ہیں، نایاب کم ہو گیا عیب ہے. ہیں. اگر انارا اگر بے فروشم، اینارا بے فروشم، اگر میں ان کو بیچ دوں، دیگر نمی نمی توانی توانیم گندم پیدا، پیدا پھر ہمیں کنیم، گیہوں اور دیگر گندم پھر کو گیہوں نہیں ملیں گے. اور گندم نہیں ملے گا. آن آن وقت وقت درست درست میمانی، میں مانی، اس اس وقت وقت ہم بھوکے ہم رہیں گے. بھوکے رہ جائیں خوب گے. از اینجا ولی شما بخوانید پر خوب پاکیزه شما تشریف آوردید. سلام، شما خوب هستی؟ بله، حالتون خوبه؟ شما تو دیگه خیلی خوب. خب شما بخوانید، حفیظه از اینجا شما بخوانید زود. ولی امام صادق علیه بولے آقا. السلام، کدھر گیا؟ ولی امام صادق علیہ السلام دوبارے بآہنگ محکم محکم تری فرمود، لیکن امام صادق علیہ السلام دوبارہ مضبوط ٹون میں کہا، مضبوط لہجے میں کہا، حمین کے صاف لہجے میں، گفتگو امین کے جیسا گفتم میں نے جیسا کہا، کہا وہ کرو. ہر چیز زود، پھر ہمیں گندمہارا جتنا در جلدی ہو اختیار سکے ہمیں یہ گندمہارا تمام گیہوں کو در اختیار مردم بے گزار، لوگوں کے اختیار میں دے دو. دے دو. گندمہارا بے میدان گندم فروشہ میدان بے گندم فروشہ میدان بردم، گندم فروشہ میں کہاں ہے اس میں بردم میں لے گیہوں کو گندم فروش کے میدان میں لے گیا، گیا، وہ بے قیمت ارزان بے مردم فروخت اور اور سستی کم قیمت میں قیمت لوگوں پر کو لوگوں کو بیچ دیا. میں نے بھیج دیا. وقتی کے بے کھانے برگشتم، اور جب گھر پلٹا میں جب میں گھر پلٹا، نتیجے را بے امام گزارش دادم، اس کے نتیجے میں نتیجے کو میں امام نے امام کو گزارش پیش کی، یعنی اس کی رپورٹ رپورٹ امام کو پیش کی. امام بسیار بہت خوش خوشنود شد، امام بہت خوش ہوئے. وہ فرمود اور کہا، از امروز اینجا شما بخوانید عایشه. بلے آقا. وہ فرمود اور کہا، از امروز نان خانه خانیے مرا، آج سے آج میرے گھر کی روٹی نیمی میرے گھر گندم و کی نیمی روٹی جو، نیمی آدھا گیہوں آدھی گندم جو و کی، نیمی جو، آدھی گیہوں کی اور آدھی جو کی، روزانہ روزانہ از بے خر، بازار بے خر، روزانہ روزانہ سے بازار سے خریدو. خریدو. اگر گندم و جو در بازار بود، اگر گندم اور جو بازار میں تھی، نان تہیہ ہوں گے تو نان نان تہیہ تہیہ میکنم، تو روٹی آمادہ کر لیں گے، ہم مہیا کر لیں روٹی گے. اگر نہ آمادہ ہو، کر لیں گے، اگر وہ نہیں اگر ہوئی، نہ بود، اگر نہیں ہوگی، مثل مردم فقیری کے نمی توانن، مثل لوگوں مردم فقیری کے نبی توانن گندم تہیہ کنن، وہ غریب اور فقیر لوگ کے جو روٹی مہیا نہیں کر سکتے، گیہوں مہیا نہیں کر سکتے، ان کی طرح رفتار میکنم، ان ہم کی وہی طرح ان کی طرح ہم برتاؤ کریں گے. ایسا برتاؤ ہی ہم کریں گے در
در چنین سالی کی ماں نباید غذای مسلمان ہارا در خانے انبار اس کنی. طریقے کا ایسے اس سال میں طریقے سے ہمیں ایسے مسلمانوں کے سال میں کھانے ہمیں کو مسلمانوں کے کھانے کو گھر میں جمع انبار نہیں کرنا جمع چاہیے. نہیں کرنا چاہیے. من می توانم تا آخر سال برائے مصرف خانوادی خود نان تہیا کنم. ہم آخر میں سال کے آخر تک میں آخر سال کے آخر تک آخر سال پورے سال کے لیے اپنے گھر کی فیملی اپنے گھر والوں کے لیے اپنے گھر والوں کے روٹی لیے مہیا کر نان سکتا ہوں. روٹی مہیا کر سکتا ہوں. ولی انکارا نے بھی کنم لیکن ولی میں ایسا نہیں انکارا کروں گا. نمی کنم لیکن میں یہ کام نہیں کروں گا. وازحالا نان خان امرا اب روز سے بے میری روز روٹی تہیے می اب سے کنم. میرے گھر کی اور اب روٹی سے میرے گھر کی روٹی میں روز روز بے بروز روز تہیا کروں گا مہیا تہیا کروں گا. با این کار ہم بے یاری تہیداستہ اس کام کے ذریعے سے ہم بے یاری تو ہی دستار میں شتابم غریبوں کی مدد کو بھی دوڑوں گا. ہم دار غریبوں کی زندگی مدد اور اپنی کی زندگی طرف چلانے کے دوڑوں لیے گا. وہ ہم اداری زندگی چلانے کے لیے فرمانے ہیں خدا اطاعت میں خدا کنم خدا اطاعت کے می حکم کی کنم. اطاعت کروں گا. بلے متوجہ آقا. شدی دوستان ان تمام باتاں حتماً دوستان کتاب کار بینویتید مت درس جدید و مطالعے کنید. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وسلم. موفق و معید باشید. مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. خدا نگہدار خدا شما. حافظ.